अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान वकार अहमद कुरैशी। नाजरीन, 27 फरवरी 2019 ये एक ऐसा दिन था जब पाकिस्तान की एयर फोर्स ने हमसाया मुल्क के फ़ाइटर पायलट अभिनंदन को ज़मीन पर गिराया और खूब खिदमत की। आखिर में अभिनंदन को पाकिस्तान एयर फोर्स के जवानों ने चाय ऑफ़र की, जिसके बारे में अभिनंदन ने यह कहा कि व्हाट अ फैंटास्टिक टी। उस दिन हुआ क्या था, किस तरह से हमारे जवानों ने, पाकिस्तान एयर फोर्स ने इंडियन एयर फोर्स को ज़मीन पर गिराया और पूरी दुनिया में इंडियन आर्मी की, इंडियन एयर फोर्स की जग हंसाई हुई। इन तमाम मामलात को जानेंगे। मैं आज मौजूद हूँ एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब के घर। उनसे जानते हैं इस कहानी के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये प्रोग्राम। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जनाब। सर थैंक यू वेरी मच, आपके कीमती टाइम का बेहद शुक्रिया। शुक्रिया जी, बहुत बहुत आपने स्पेशली ऑल द वे आए हैं इस बात के लिए। माय प्लेयर सर। सर ये बताइएगा कि 27 फरवरी 2019 को क्या हुआ था, इसका बैकग्राउंड क्या है? देखिए, 27 फरवरी से पहले हमें 26 फरवरी को देखना पड़ेगा क्या हुआ। ये हम सबको पता है कि कल सुबह तकरीबन 3 बजे के करीब 26 तारीख को हिंदुस्तान ने तकरीबन 12 जहाज़ों के साथ पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद की ख़िलाफ़ वर्जी करने की कोशिश की, और एक जगह से नहीं 3-4 जगह से, ताकि पाकिस्तान एयरफोर्स को कंफ्यूज किया जाए और डाइल्यूट कर दिया जाए मुख्तलिफ़ जगहों पे, ताकि फोकस ना हो सके पाकिस्तान एयरफोर्स किसी एक जगह पे। 26 तारीख को जो हमला हुआ बालाकोट के ख़िलाफ़, वो हम सब जानते हैं वो कौन सा बालाकोट हिंदुस्तान ने अटैक किया और वो कौन से टेररिस्ट कैंप थे जो उन्होंने मारे। उसके बदले में ज़ाहिर है, लेकिन हम एक इंडिपेंडेंट आज़ाद मुल्क हैं और हमारी सॉवरेनिटी को चैलेंज किया गया था, और पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस और एयर फोर्स को ऑब्वियसली ये पर लाजिम है कि किसी तरह की फ़िज़ाई हदूद की कोई ख़िलाफ़ वर्जी करे तो ना सिर्फ उसको चैलेंज करे बल्कि उसका मुंह तोड़ जवाब दे। उसी शाम को 26 की शाम को ज़ाहिर है हमारी कौम बड़ी परेशान हुई कि हिंदुस्तान ने अटैक कर दिया हमारे ऊपर और हमारे जहाज़ को चैलेंज नहीं कर सके। लेकिन वो, मैं अपनी कौम को और अपने पाकिस्तानियों को बताता चलूँ कि वो सिर्फ 3 किलोमीटर की वायलेशन कहा जा सकता है। उन्होंने स्टैंड ऑफ वेपन मारने की कोशिश की थी। स्टैंड ऑफ ये होते हैं कि एक जगह पर खड़े हो या उड़ते हुए आप डिस्टेंस का एक मिसाइल मारते हैं जो दूर जाके अपने टारगेट को निशाना बनाता है। इस दौरान कितना कामयाब हुआ कितना नाकाम हुआ वो दुनिया ने देख लिया। दरख्तों के अलावा कुछ नहीं उनको मिला। इससे पहले हमारे वज़ीर आज़म कह चुके थे हिंदुस्तान को कि अगर आपने हमारे ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई की तो हम अपना जवाब देने का सोचेंगे नहीं, हम आपको जवाब देंगे। उसी शाम को ISPR से आपने सुन लिया था कि हमें ये कहा गया कि हमने हिंदुस्तान को पैगाम दिया कि आपने अपना जो हमला करना था हमारे ख़िलाफ़ किया, अब हमारी बारी का इंतज़ार करें। ये नोट करें कि इतने बड़े मुल्क को, जिसके तकरीबन 1000 जहाज़ है, 65 बिलियन डॉलर खर्च होते हैं जिसके डिफेंस पर, ऐसी एयरफोर्स को पाकिस्तान एयरफोर्स जो छोटी थी उसने चैलेंज किया और बताकर कि अब हमारी बारी है। अगले दिन अलग सुबह हम 3 बजे नहीं गए जैसे हिंदुस्तान आया, हम सुबह 9 बजे गए और हिंदुस्तान के अंदर जाकर पेनिट्रेट करके हमारे 6 जहाज़ों ने टारगेट्स, जो सिलेक्टिव टारगेट्स जो पोटेंशियल हो सकते थे, ना सिर्फ उनको लॉक किया बल्कि लॉक करने के बाद उन्होंने प्लान्ड उनसे हट के एक्चुअल बॉम्बिंग की। पैगाम देने का मकसद ये था कि अगर आप हमारे साथ कुछ करेंगे तो हम इतनी एक्यूरेसी से आपके ये टारगेट्स को निशाना बना सकते हैं। इस दौरान ये याद रखिए कि सिर्फ जब भी इस तरह का अटैक प्लान होता है और सरप्राइज़ का एलिमेंट ना हो, जिसको हमारे पास नहीं था वो सरप्राइज़ का ऑप्शन जो कि हिंदुस्तान के पास था, वो ऐसे होता है कि आपने ज़ाहिर अपने सारे प्रिकॉशन लेने होते हैं, ऑफेंसिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी और डिफेंसिव पॉइंट ऑफ व्यू से। ऑफेंसिव पॉइंट ऑफ व्यू से जब भी आप जाते हैं तो ज़ाहिर आपको रिस्क भी ज़्यादा होता है, आपको नुकसान का एहतमाल भी ज़्यादा होता है, और वो प्लानिंग उतनी ज़्यादा सीरियस आपको करनी पड़ती है कि आपको नुकसान ना उठाएं और उल्टा आपके लिए शर्मिंदगी का बायस ना बन सके। तो हमारी इस एयरफोर्स के पूरे पैकेज की जो मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ थी, एयरफोर्स की टर्म में एक जहाज़ों का एक फ़्लीट होता है जिसको स्वीप कहते हैं, उसको कहा जाता है स्वीप। स्वीप का मतलब होता है कि वो सफाई करता है उस एरिया से जहाँ पे हमारे जहाज़ों ने इंटेंडेड, जिनका टारगेट होता है कि अगर कोई दुश्मन की तरफ से जहाज़ हों तो उनको वो परे रखता है। एक होती है स्ट्राइक। स्ट्राइक वो होते हैं जो बॉम्बिंग करते हैं, जाके जो बॉम्ब कैरी करते हैं जहाज़, और उनको प्रोटेक्ट किया जाता है ताकि वो टारगेट तक पहुँच सकें। और एक एलिमेंट होता है एस्कॉर्ट। एस्कॉर्ट वो होते हैं मुहाफ़िज़ की तरह, वो साथ जाते हैं स्ट्राइक के, और वो साथ इसलिए जाते हैं कि अगर वो स्ट्राइक जब जा रही हो और कोई दुश्मन मज़ामत करे तो ये उसका सफाया कर सकें या उसका मुकाबला कर सकें।
اس کے بھی پیچھے آپ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ الیکٹرانک وارفیئر بھی ہوتی ہے، جو ہمارا ایلیمنٹ تھا بھی اور ہوتا بھی ایسے سینسٹیو مشنز میں، جو کہ جیمنگ کرتا ہے. اور جیمنگ کس چیز کی کرتا ہے؟ جو دشمن کی آپس میں کمیونیکیشن ہوتی ہے، یعنی کہ ان کے جہاز آپس میں بات نہ کر پائیں، بات نہ کر سکیں، انہیں کنٹرول کر لیں. نہیں، وہ بات تو کرتے ہیں لیکن ان کی بات میں ہم اتنا الیکٹرانک وارفیئر کی انٹرفیئرنس کر دیتے ہیں کہ آپ کو میری سمجھ نہیں آئے گی، مجھے آپ کی سمجھ نہیں آئے گی. اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ آپ کے پیچھے ایک دشمن کا جہاز آیا ہوا ہے تو آپ تک جب بات پہنچے گی نہیں تو آپ اپنا ڈیفنس کیسے کریں گے؟ تو یہی پاکستان ایئر فورس نے پلانڈ کیا، الیکٹرانک جیمنگ کی. ہمارے ایئر بورن سرویلنس ریڈار دشمن کے سارے جہازوں پر نظر رکھے ہوئے تھے، اور ہماری سویپ انٹر ہوئی، پھر اسٹرائک پیکج گیا، اور پھر اسکواڈ اس کے ساتھ گئے. اس دوران جیسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ ہم نے ٹارگٹ کیا پھر ان کو، اور فزیکلی ان کو بام نہیں مارا، ان بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز کو، ان کے پیٹرولیم کے سٹاک کو، ان کے ویپنز اور اسلحے کے جو ٹھکانے تھے ان کو نہیں نشانہ بنایا. اور اس ساری کارروائی کے دوران یہ ذہن میں رکھیے گا کہ ہندوستان کا یہ خیال تھا کہ ہمارا جو اسٹرائک کا پیکج ہے وہ ہمیں انٹرسیپٹ کر لیں گے اور ٹارگٹ تک نہیں پہنچنے دیں گے. نہ صرف ہمارے لوگ ٹارگٹ تک پہنچے، بلکہ جب ہندوستان نے اپنے انٹرسیپٹر بھیجے پکڑنے کے لیے تو ہمارے جو جہاز تھے انہوں نے اپنے علاقے میں آنے پر مجبور کر دیا، اور اوپر سے جیمنگ ہو رہی تھی، وہ آپس میں بات نہیں کر پاتے. اور یہی ٹائم تھا جب، جس کو ہم انگریزی میں کہتے ہیں ونڈو آف اپرچونٹی، ایک گولڈن چانس تھا جس کے اندر سیکنڈز نہیں، سپلٹ سیکنڈز کی گیم ہوتی ہے کہ پاکستانی ایئر فورس کے جہازوں نے میزائل کا نشانہ لگایا اور ان کے 2 جہازوں کو تباہ کر دیا. ایک چیز جو آپ کو ذہن میں رکھنی چاہیے اور بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ اسی دوران ہندوستان کا ایک اور ہیلی کاپٹر جو ان کے اپنے علاقے میں اڑ رہا تھا، انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ پاکستان کا کوئی ڈرون طیارہ ہے جو بغیر پائلٹ کے ہوتا ہے، اپنا جہاز ہیلی کاپٹر مار لیا، اور 6 جوان اپنے ان کے مارے گئے، اور 6 کرو مارے گئے اس ہیلی کاپٹر میں بھی، پینک میں. جبکہ پاکستان کے ایئر فورس کامیابی سے تمام کے تمام جہاز واپس آنے میں کامیاب، اپنے بیسز پہ آنے میں کامیاب ہوئے. اس پہ ہندوستان نے ایک اور کلیم کیا کہ ہم نے ایک F-16 مار گرایا. دیکھیے F-16 اتنا کھلونا نہیں ہے کہ کوئی مار لے اور کسی کو پتہ نہ لگے. جہاں وہ ملبہ گرتا ہے، جس طرح ہم نے دکھایا، آج بھی ہمارے پاس ملبہ موجود ہے ان کے جہاز کا، دوسرے کا بارڈر پار گرا، ظاہر ہمارے پاس نہیں ہے لیکن اس کے شواہد ہیں. ہندوستان نے اگر F-16 مارا ہوتا تو ہوا میں تحلیل تو نہیں ہوتا. آپ حیران ہوں گے کہ ایک میڈیا، مجھے کسی نے کلپ بھیجا انہی دنوں میں، اور ہندوستان کا ایک کمنٹیٹر یہ کہہ رہا تھا کہ اصل میں F-16 اس لیے نہیں ملبہ مل سکا کہ اس میں اتنی ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے کہ یہ ہوا میں تحلیل ہو جاتا ہے اس کا ملبہ. اتنی فنی باتیں کی گئیں کہ ہمیں اس لیے ملبہ نہیں مل رہا کہ وہ تحلیل ہو جاتا ہے. تو ایسے چیزوں کا تو کوئی علاج نہیں نکلا. لیکن اس کے باوجود میں ثبوت کے طور پہ یہ پیش کر سکتا ہوں کہ پاکستان کے جو ملٹری ٹیکنیکل ایڈوائزر یہاں موجود تھے اور ڈپلومیٹ سارے تھے، سب کو گنوائے گئے. الحمدللہ ہمارے 76 ایئر کرافٹ ہمارے تھے اور سب کے سب موجود اور گنے گئے. بنیادی طور پر اس سارے عمل کا، اس ساری ایکٹیویٹی یا اس آپریشنز کا مقصد یہ تھا کہ ہم ایک نیوکلیر پاور ہیں، ایک خوددار ملک ہیں. ہماری سالمیت کو چیلنج کرنے کی ایک پنشمنٹ ہے اور ایک قیمت ہے. کوئی بھی ہماری ملک کی سالمیت کو چیلنج کرے گا تو ہم اس کا منہ توڑ جواب دیں گے. مجھے ہمدردی ہے بارڈر پار ایئر فورس کی، جس کے پاس 1000 جہاز ہے، ہم سے 3 گنا زیادہ جہاز ہیں ان کے پاس، جو کلیم کرتے ہیں کہ ہم ایریا ریجنل سپر پاور ہیں. اور ان کو بتا کے جایا جائے، دونوں اٹیکس میں، پاکستان اور ہندوستان کے اٹیکس میں یہ فرق تھا وقار صاحب کہ وہ بغیر بتائے رات کے 3 بجے آئے تھے اور 4 جگہوں پہ گئے تھے تاکہ ہمیں کنفیوز کر سکیں. ہم نے شام کو اعلان کیا کہ اب ہماری باری ہے، انتظار کرو، اور اگلے دن صبح 9 بجے ہم چلے گئے. یہ بھی نہیں کہ 2 مہینے انتظار کر کے ایگزاسٹ ہو گئے، تھک گئے ہوں گے تو اچانک ہم نے فائدہ اٹھایا. صبح 9 بجے ہم چلے گئے، دن دہاڑے، چھپ کے رات کو نہیں گئے، اور وہ کچھ کر کے آئے جس کی دنیا گواہ ہے. سر، ان میں سے کون سا طیارہ جس نے ابھی لندن کی خدمت کی، ان میں سے کون سا طیارہ ہے؟ اس میں سے یہ JF-17 تھنڈر ہے، اور یہ جو 2 ہیں جو سائڈوں پہ آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ مراج طیارے ہیں جو بنیادی طور پر میں نے بھی 1000 گھنٹہ ان جہازوں پہ فلائنگ کی ہے، جو اسٹرائک کے لیے گئے تھے، اندر پینیٹریشن کیے تھے، جنہوں نے بومبنگ کرنی تھی سمجھ لیں. وہ یہ 2 جہاز تھے، یعنی کلر مختلف ہے لیکن ٹائپ ایک ہی ہے. یہ مراج ہمارے پاس اٹیک ایئر کرافٹ کہلاتا ہے بنیادی طور پر. تو یہ اٹیک میں شامل تھے اور باقی پیکیج ہمارا مختلف جہازوں کا کمپوز کرتا تھا. سر، لاسٹ کوسچن یہ بتائیے گا کہ ایئر فورس میں، پاکستان ایئر فورس میں واقعی چائے فنٹاسٹک ہوتی ہے؟ فرق صرف یہ ہے کہ جب ہمیں کوئی ہمارا مہمان میزائل لے کے یا بام لگا کے
ہمارے بارڈر پار کرنے کی کوشش کرتا ہے اور ہمارے ملک کے دفاع کو چیلنج کرتا ہے تو ہم پھر فینٹاسٹک میزائل سے اس کا ویلکم کرتے ہیں. لیکن جب وہ نہتا ہو جاتا ہے اور ہمارے قبضے میں آ جاتا ہے پھر ہم اصل چائے سے اس کو فینٹاسٹک کرتے ہیں. تو دونوں میزبانیوں میں ہمارے فرق ہے. سر تھینک یو ویری مچ، آپ کے قیمتی ٹائم کا بہت شکریہ. ویلکم جی، میرے لیے بہت خوشی کی بات ہے اور آنر کی بات ہے کہ آپ لوگ تشریف لائے اور ایسے ٹاپک کو آپ نے قوم کے ساتھ شیئر کرنے کی ایک مشن کیا ہے اپنے لیے. مائی پلیئر. تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ آپ کا. گاڈ بلیس یو.